बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, कल रात से बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ हैं जो हमारे सामने आ रही हैं, जो हमारे ज़मीरों को झंझोड़ रही हैं, जो हमें इस बात पर झंझोड़ रही हैं कि क्या हम एक इस्लामी रियासत के अंदर रहते हैं, क्या हम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के बासी हैं। और ये वीडियोज़ दिल दहला देने वाली हैं, ये कलेजों को फाड़ जाने वाली वीडियोज़ हैं। अगर कोई एहसास रखने वाला शख्स है और इन वीडियोस को देख रहा है तो उसको अंदाज़ा होगा कि हम अपनी तारीख़ के, अपनी सियासी तारीख़ के किस ख़तरनाक और स्याह तरीन दौर से गुज़र रहे हैं। इसके ऊपर तो बात करूँगी, मगर जो हम ये हमेशा बात करते हैं कि हम पे रूल करने वाला कोई भी शख्स आता है तो वो हमारे मसाइल को क्यों नहीं हल करता, तो उसकी एक ताज़ा मिसाल ये है। बड़ी अच्छी एक टर्म यूज़ की है तारिक मतीन साहब ने। मैं उनको हमेशा तारिक भाई कहती हूँ, मैंने उनके साथ काम भी किया। तारिक मतीन साहब ने बड़ी अच्छी एक टर्म इस्तेमाल की। उन्होंने कहा कि घजनी धर्मात्मा शहबाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान के अंदर 16 महीने तक हमारे सरों पर मुसल्लत रहे, मगर वो हमारे मसाइल से और हमारे इश्यूज़ और हमारे जो रोज़ाना की बुनियाद पे प्रॉब्लम्स हैं उनसे कितना वो जानकारी उनको थी, उसकी कितनी नहीं थी, ये मैं आपके सामने शेयर करूँगी। मगर सबसे पहले ये है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर अपनी सच्चाई को साबित करने के लिए अब कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा सिवाय इसके कि खुदा की पाक किताब कुरान मजीद को हाथों में उठाकर अपनी सच्चाई का एतराफ़ करना पड़ रहा है। हम अपनी सियासी तारीख़ के इस स्याह तरीन दौर से गुज़र रहे हैं। अपनी सच्चाई को साबित करने के लिए कुरान पाक को हाथों में उठाना पड़ रहा है और उसके ऊपर हल्फ लेने पड़ रहे हैं और ये बताना पड़ रहा है कि जिस लीडर को अडियाला जेल के अंदर कैदोबंद की सऊतें बर्दाश्त करनी पड़ रही हैं, जिस आदमी को आपने जेल की सलाखों के पीछे फेंक दिया है, जिसकी सियासी जमात के ख़िलाफ़ क्रैक डाउन बदतरीन तरीक़े का चल रहा है, जिसकी सियासत और जिसकी पार्टी को पाकिस्तान से सफाया करने के लिए इंटरव्यूज़ हो रहे हैं और इस किस्म के स्क्रिप्टेड सवालात और स्क्रिप्टेड जवाबात हैं कि जवाब देने वाला अपनी ज़ुबान का साथ नहीं दे पा रहा और उसकी ज़ुबान, उसके जो जज्बात हैं और उसके जो एक्सप्रेशंस हैं, तासुरात हैं, वो उनका साथ नहीं दे पा रही है। ये सारी हलचल मची जब उस्मान डार का इंटरव्यू आया। फिर सदाकत अली अब्बासी के हवाले से सबसे पहले मैंने अपने व्लॉग में ये खबर दी कि किस तरह से डॉन की इंतज़ामिया आड़े आई है इस इंटरव्यू के कि ये इंटरव्यू नशर नहीं होगा। सलाम है फिरदौस शमीम नकवी साहब को कि जिन्होंने ये रास्ता दिखाया कि हमारे पास अब इसके सिवा कोई दूसरा रास्ता नहीं है कि कुरान पाक जैसी मुक़द्दस किताब के ऊपर हल्फ उठाए जाएं, ना सिर्फ उन लोगों को जो सज़ा दे रहे हैं, तशद्दुद कर रहे हैं, उन समेत पाकिस्तान की वो आवाम जो कंफ्यूज हो गई है इस पूरे बयानिए के बाद कि 9 मई में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शामिल थी या इसकी पूरी प्लानिंग जो थी वो इमरान खान साहब ने की थी या बकौल डार साहब के, उस्मान डार के नौजवानों की जहन साजी की ही इस तरह गई थी कि अगर मेरी गिरफ्तारी हो तो ऐसी सूरत में ये पैंतरा अपनाया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फिरदौस शमीम नकवी वो वाहिद आदमी हैं और सबसे पहले आदमी हैं जिन्होंने कुरान पाक पर हल्फ लिया और ये रास्ता मुतय्यन किया कि अब कोई दूसरा रास्ता नहीं है। फिर हमने देखा कि बहुत सारे लीडरों के आए, इसमें अली नवाज अवान साहब का भी आया हमारे सामने। सदाकत अली अब्बासी की जो वीडियो आई उसमें वो कलेजे, माओ के कलेजे फाड़ देती है। जो औरत साहिब औलाद है और जिसके घर में दर्द दिल रखने वाले लोग हैं, जिन्होंने इस वीडियो को बड़े गौर से देखा हो तो उनको अंदाज़ा होगा कि तकलीफ़ का ये आलम है कि माँ का कलेजा फट रहा है। माँ का कलेजा बिल्कुल फट रहा है जब उन्होंने अब्बासी को, सदाकत अली अब्बासी साहब को अपने सीने से लगाया। साफ नज़र आ रहा था औरतों की चीखो पुकार है, माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियाँ हैं, बीवियाँ हैं। ऐसा लगता है कि अब चुप ना रहने की कसम खा ली है। और तहरीक इंसाफ ने जो नई स्ट्रेटजी अपनाई है उसको बड़ा वेलकम किया जा रहा है पब्लिक के अंदर। उसकी वजह यह है कि जब इस किस्म का तशद्दुद, इस किस्म की सख्तियाँ होंगी और लोग
جو کئی کئی سالوں سے، اگر کوئی شخص 1 سال 1.5 2 سال میں آپ کے ساتھ ایسوسیٹ تو سمجھ آتا ہے کہ وہ اس کی ایسوسیشن یا اس کی محبت یا اس کے جو ایک پارٹی کے لیے ایک آپ کی ایک دلچسپی یا ایک محبت ہوتی ہے وہ کم ہو گئی ہو. یہ لوگ دہائیوں سے، کوئی 10 سال، کوئی 13 سال، کوئی 15 سال، اس طرح سے یہ لوگ تحریک انصاف کا حصہ تھے، جو عمران خان صاحب کے اوپر الزامات لگا کر انٹرویوز اور پریس کانفرنس کے ذریعے جو ہے نہ صرف وہ پارٹیاں چھوڑ رہے ہیں بلکہ سیاست بھی چھوڑنے کا اعلان کر رہے ہیں. اب مائیں سامنے آ گئی ہیں. ماؤں کے سامنے تو کائنات ہار جاتی ہے. ماؤں کا حوصلہ تو یہ ہوتا ہے کہ کائنات ہار جاتی ہے. خدا نے بنایا ہی ایسا ہے ماں کو. اب مائیں سامنا کرنے کے لیے آ گئی ہیں. اب مائیں مقابلہ کرنے کے لیے آ گئی ہیں. اب عورتیں مقابلہ کریں گی مردوں کا. اب فیصلہ کر لیا ہے کہ مزاحمت ہوگی. یہ ایک خطرناک صورتحال ہے، یہ خطرناک نہج ہے اس سیاست کی جس کی طرف انجانے میں سیاست کو دھکیل دیا گیا ہے. اب ایسا لگتا ہے واپسی کا راستہ نہیں بچے گا. مزاحمت اب اس طرح سے ہو رہی ہے. سرم جاوید جو اس وقت جیل کے اندر ہے، جن کی رہائی کا روپکار آیا مگر اس کے بعد پھر سے ان کو گرفتار کر لیا. ان کی گرفتاری کیسے ہوئی ان کے والد گرامی نے سارا بتایا. مگر سرم جاوید کی بہن فلک وہ سامنے آئی. انہوں نے قرآن پاک پر حلف لیا اور بتایا کہ تحریک انصاف کے چیئرمین نے کبھی بھی کسی بھی میٹنگ میں، کسی خطاب میں، کسی ملاقات میں، کسی گفتگو میں کبھی ہماری پاک افواج کو، کبھی ہمارے اداروں کے خلاف، کبھی ہمارے پاکستان کے خلاف کوئی ایسی سٹیٹمنٹ یا کوئی بیانیہ نہیں بنایا، نہ ایسی ذہن سازی کبھی کی. عثمان ڈار کی والدہ سامنے آ گئی ہیں، تحریک انصاف کی خواتین سامنے آ گئی ہیں، اور جو پی ٹی آئی نے ایک نئی اسٹریٹجی بنائی ہے وہ یہ ہے کہ وہ مائیں جو لڑنا چاہتی ہیں اور جن کے بیٹوں کو یا جن کے شوہروں کو، جن خواتین کے شوہروں کو زور زبردستی الگ کیا جا رہا ہے، پاکستان تحریک انصاف انہیں اپنا ٹکٹ دے گی. وہ کہتے ہیں کہ خدا مددگار ہے اور خدا ہی بہترین مددگار ہے. سارے دروازے بند ہو چکے ہیں اس وقت پی ٹی آئی کے اوپر. نہ صرف عمران خان صاحب کے اوپر بلکہ ان کی پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کے بھی دروازے بند ہو چکے ہیں. مگر اے خدا، اس کی مدد کا دروازہ آج بھی کھلا ہے اور وہ بہترین راستہ دکھانے والا ہے. اسی نے یہ راستہ دکھایا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو مائیں اس وقت مزاحمت کر رہی ہیں، جو بیٹیاں اس وقت مزاحمت کر رہی ہیں، ان کو اب پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ دیا جائے گا آئندہ الیکشن میں، جب بھی پاکستان میں الیکشن ہوتے ہیں. ابھی ایک ریسنٹ سروے ہوا ہے عثمان ڈار کے حلقے کا سیالکوٹ میں، جہاں پر عثمان ڈار کی والدہ مد مقابل ہیں خواجہ آصف کے، اور وہاں پر لوگوں کے ساتھ جو بات چیت ہوئی، جو سروے ہوا، اس میں 90% لوگ ایسے ہیں جنہوں نے یہ کہا کہ ہمارا ووٹ عمران خان کے لیے ہے، پی ٹی آئی کے لیے ہے. پھر وہ ڈار کی فیملی سے کوئی کھڑا ہو، عثمان ڈار کی فیملی سے، یا تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کسی اور شخص کو کھڑا کریں، ووٹ پی ٹی آئی کا ہے. مجھے وہ وقت یاد آ رہا ہے، وہ منظر بنتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جب عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ میں اگر کھمبے کو بھی ٹکٹ دوں گا تو کھمبے کو بھی ووٹ پڑے گا. ابھی صورتحال وہی بن رہی ہے. اگر عمران خان صاحب کھمبا بھی کھڑا کر دیتے ہیں کسی چوک میں تو اس کھمبے کو بھی ووٹ پڑے گا. عوام کے اندر مقبولیت اس حد تک بڑھ چکی ہے. اس کے علاوہ ایک اور اہم چیز، شہباز شریف صاحب نے جو کل ایک پریس کانفرنس کی، اس کے اندر ان سے ایک سوال کیا گیا. یہ آپ کو اس حالت کے بارے میں بتائے گا کہ جب ہم سمجھتے ہیں کہ یہ منتخب نمائندے آتے ہیں اور ہمارے لیے کام کرتے ہیں یا ہمارے لیے سوچتے ہیں، ہمارے مسائل کو ختم کرنے کی بات کرتے ہیں. شہباز شریف صاحب سے جب صحافی عمران ریاض کے اغوا اور بازیاب ہونے کے بارے میں سوال ہوا تو وہ یہی موصوف نہیں جانتے تھے کہ ان کی حکومت کے دوران صحافی کو اغوا کیا گیا، یا وہ روپوش ہوا، پھر اغوا ہوا، پھر تشدد ہوا، پھر جیسے بھی تھا وہ بازیاب ہوا. یہ جو ہم پہ رول کرنے والے لوگ ہیں یہ ہمارے مسائل کو نہیں جانتے. ہمارے مسائل کی ایک فہرست ان کے ہاتھ میں اس وقت آتی ہے جب یہ ہمارے دروازے پر دستک دینے کے لیے ووٹ کی بھیک مانگتے ہیں. ووٹ مل جانے کے بعد یہ لوگ، یہ شخص، یہ اقتدار کے اندر جو بھی جماعت آتی ہے وہ ہمارے مسائل کو کبھی حل نہیں کرتی. کیوں؟ اگر ہمارے مسائل یہ لوگ حل کر دیں گے، ہماری پرابلمز کو یہ سالو کر دیں گے، ان کا حل نکل آئے گا،
تو پھر ان کے کون سنے گا؟ اسی لیے پیٹ کی 2 وقت کی روٹی کے اندر الجھا کر، مسائل کے جال میں ہمیں پھنسا کر یہ لوگ انجوائے کرتے ہیں اقتدار کو جو ہمارے ہی ووٹوں سے ان کے ہاتھ میں آتا ہے۔ تو یہ ان لوگوں کی سنجیدگی کا معاملہ ہے۔ اسی لیے ووٹ میں ہر اس شخص کو اپنے لیے الیکٹ کریں جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کے مسائل جانتا ہے، وہ زمینی حقائق سے باخبر ہے، اور وہ عزم کرتا ہے اس بات کا کہ وہ آپ لوگوں کے لیے کھڑا رہے گا۔ مجھے اجازت ہے، اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ خدا حافظ۔